रोज जाओ जाकर बर्तन धो लो, कभी खुद से भी कोई काम कर लिया करो। रोज सर झुकाए, ठीक है चाची, धो देती हूँ बर्तन। रोज बेड से उठी, किताब साइड पर रखी, सोचने लगी, मेरी अम्मी जिंदा होती तो खुद सारे काम कर लेती, मुझे कोई काम ना करने देती। एक चाची हैं, जानबूझकर मुझे सताती हैं। रोज के अम्मी अब्बू वफात पा चुके थे। चाचा चाची ने पाला था, लेकिन चाची को एक आंख ना भाती थी और चाची घर का सारा काम अरूज से करवाती थी। अरूज इस घर में सिर्फ एक नौकरानी थी, लेकिन माँ बाप वो रिश्ता है जो हमारी गलतियों पर पर्दा डाल देते हैं। चाचा देखता तो था अरूज के साथ उसकी चाची कितना बुरा सलूक करती है, लेकिन चाचा खामोश रहते हैं। चाचा ने एक एहसान जरूर किया था, अरूज को पढ़ाने की इजाज़त दी थी। चाची ने बहुत कोशिश की थी अरूज का कॉलेज बंद करवा दूं, लेकिन नाकाम रही। अरूज एफए कर रही थी। अरूज को कभी याद ना था चाची ने कभी कोई ईद या किसी मौका पर नए कपड़े लेकर दिए हों। इस पूरे घर में एक इंसान था जो अरूज का हमदर्द था। वो था चाचा का बेटा असफन। वो अरूज का अच्छा दोस्त था। उस दिन सर्दी बहुत थी। चाची ने कहा, अरूज कपड़े धोने वाले बहुत पड़े हैं, जाओ जाकर सब कपड़े धो लो। अरूज बोली, चाची मेरे इम्तिहान चल रहे हैं, आप इरम को कहें कि वो धो दे। इरम चाची की बेटी थी और गुस्से से बोली, इरम के सर में दर्द है। शाम का वक्त था और ऊँची कपड़ों का ढेर लगा हुआ था। गुस्से से उससे बातें करने लगी, नौकरानी मिल गई हो ना इनको। चाची ने आज मटन पकाया था। अपने बच्चों को कहने लगी, आ जाओ खाना खा लो। दोनों बेटियां और दो बेटे साथ चचा इकट्ठे बैठकर खाना खाने लगे। असफन घर नहीं था, वो लेट आता था। चाची ने बोला कि तुम जाकर पहले कपड़े धोकर फिर खाना खा लेना। चाचा जी ने आंखें झुका ली। अरूज मशीन से जाकर कपड़े निकालने लगी। चाची अल्लाह से भी नहीं डरती जालम। चाचा इधर चाची से कहने लगे, क्यों इस बेचारी के साथ ऐसा सलूक करती हो, उसने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा। चाची गुस्से से बोली, तुमको बड़ी फिक्र है इसकी, अपनी बेटियों के बारे में भी कभी सोच लिया करो। चाचा रोटी छोड़ते हुए बोला, अल्लाह से डरो सुल्ताना, तुम्हारी भी बेटी है, कैसी औरत हो तुम। चाचा रोटी छोड़ कर चले गए। सब बच्चों को कहने लगी, बोटियां खाओ बोटियां। जो गोश्त बच गया निकालकर एक बर्तन में रख लिया, अरूज के लिए थोड़ा सा छोड़ दिया। असफंद आया और कहा कि इतनी सर्दी में तुम कपड़े क्यों धो रही हो, इरम को साथ लगा लेती, दोनों मिलकर धो लेते। अरूज खामोश रही। असफंद, ना इतनी फिक्र किया करो, जाओ चेंज करके खाना खा लो। असफंद पुलिस में था। सब हॉल में टीवी देख रहे थे। माँ ने देखा और कहा, मैं तेरे लिए खाना लाती हूँ। असफंद खाना खाते हुए बोला, अम्मी इस बेचारी को इस टाइम क्यों लगाया हुआ है कपड़े धोने के लिए, इरम आपी को साल लगा लेती, दोनों मिलकर धो लेती। माँ सुकड़ पकड़ कर बोली, असफत क्या क़यामत आ गई है अगर वो कपड़े धो रही है। इतने में अरूज आई, चाची मेरे लिए खाना नहीं रखा। चाची ने देखा और बोली, रखा था, वो पड़ोसन ले गए। तुम ऐसा करो, अंडे बना लो अपने लिए। असफंद बोला, अम्मी बस मैं बाहर से खाना खाकर आया था, मेरा खाना किचन में रख दे, मैं थोड़ी देर बाद खा लूंगा। 11 बज रहे थे, सब सो चुके थे। अरूज भी थकी हुई थी, सो गई। असफंद उठा, किचन में गया, जल्दी से खाना गर्म किया, 2 अंडे उबाले, दूध गर्म किया। अरूज के दरवाजे पर दस्तक दी, दरवाज़ा खोला, सामने असफंद था। असफंद, तुम यहाँ इस वक्त सोए नहीं। असफंद मुस्कुराया, जा पागल, मुझे नींद ही नहीं आ रही थी, जल्दी जल्दी से खाना खा लो। अरूज ने कहा कि मेरी भूख नहीं है। असफंद ने अरूज की तरफ देखा और बोली, अम्मी की बातों का गुस्सा ना किया करो, वो बड़ी हैं, चलो शाबाश खाना खा लो। अरूज जल्दी से खाना खाने लगी। असफंद ने कहा, अपना ख्याल रखा करो और बताओ इम्तिहान कैसे हो रहे हैं। वो बोली, कम टाइम मिलता है पढ़ाई करने को, बस उम्मीद है पास हो जाऊंगी। असफंद खाने की ट्रे लेकर कमरे से बाहर आया। किचन में जा रहा था कि अब्बा ने देख लिया। अब्बा मुस्कुराने लगे, वाह मेरे अल्लाह, एक इसकी माँ है, इस बेचारी की दुश्मन है और बेटा इतना फिक्र करता है। इम्तिहान ख़त्म हुए, अब कॉलेज नहीं जाती थी, अब सारा दिन घर में रहती थी, लेकिन चची मौत बनकर सर पर मंडलाती रहती। अरूज ये कर लो वो कर लो। सब बच्चे अपनी नानी के घर जा रहे थे, सब ने शॉपिंग की, नए कपड़े लेकर आए, लेकिन अरूज के लिए कुछ न लाए। अरूज खामोशी से देख रही थी। एरम के सूट 20,000 का ये एक है, जूते ये चूड़ियां, सब ने शॉपिंग की। इस बेचारी बदबख्ती की मारी को कौन पूछने वाला था। हाथ में झाड़ू लिए घर की सफाई कर रही थी, सोच में गुम थी कि खाना जल गया। इतने में चाची किचन में आई। ये बदबू कैसी है, देखा हांडी जल गई थी।
ارے منحوس کے سیار کے خیالوں میں گم تھی، سارا کھانا خراب کر دیا، دل کرتا ہے تم کو گھر سے نکال دوں۔ عروج بولی چچا آپ پر بوجھ ہوں نا میں۔ چچا اداسی میں کہنے لگے پتر تو میرے بھائی کی نشانی ہے، بہت لاڈلی ہے مجھے، لیکن کیا کروں تیری چاچی نے مجھے بہت مجبور کر رکھا ہے، کچھ بولوں تو مرتا ہوں، نہ بولوں تو مرتا ہوں۔ خیر زیادہ پریشان نہ ہوا کر۔ شادی سے واپسی آئے اسفن سب سے پہلے عروج سے ملا۔ تم اتنی اداس کیوں ہو؟ عروج خاموش تھی۔ کچھ نہیں اسفن۔ اسفن مسکرایا میں جانتا ہوں۔ اچھا عروج سنو، میں تمہارے لیے موبائل لے کے آیا ہوں، تمہارا فیورٹ۔ عروج چونگی اسفن پاگل ہو، اتنا مہنگا میں نے کیا کرنا ہے؟ اگر چاچی کو پتہ چلا تو جان نکال لیں گی۔ اسفن بولا تو پہلے ہی مجھے ڈرا لیا کر، جا اپنے کمرے جا کر اوپن کرو۔ عروج آج بہت خوش تھی، لیکن ارم نے اسفن کو دیکھ لیا تھا عروج کو موبائل دیتے ہوئے۔ ارم نے ماں کو بتایا بھائی نے ₹1,00,000 والا موبائل لا کر دیا ہے اس چڑیل کو۔ ماں سن کر آگ بگولا غصے سے چلاتے ہوئے عروج کے کمرے میں گئی۔ کہاں ہے موبائل دکھاؤ؟ ادھر ادھر ڈھونڈنے لگی، تکیہ اٹھایا، نیچے موبائل تھا۔ اسفن کو چلاتے ہوئے بلانے لگی۔ اسفن اپنے کمرے سے باہر آیا۔ کیا ہوا امی؟ اسفن یہ کیا ہے، کیوں دیا موبائل اسے؟ اسفن بولا امی کیا قیامت آ گئی ہے اگر موبائل دے دیا تو؟ تم نے کبھی ہم کو کچھ نہیں لا کر دیا۔ اسفن غصے میں بولا امی پلیز بات کو نہ بڑھائیں، موبائل ہی تو دیا ہے، وہ بھی اس گھر کی بیٹھی ہے۔ ماں چلانے لگی۔ چچا سر ہلاتے ہوئے بولا اللہ بچائے اس عورت سے۔ عروج اپنے کمرے میں بیٹھ کر رو رہی تھی، بہت تنگ تھی۔ عروج کیا کرتی، کہاں جاتی، دل چاہ رہا تھا گھر چھوڑ جائے۔ چچی کہنے لگی کرتی ہوں اس کا علاج۔ چچا سے بولی میں چاہتی ہوں عروج کی شادی کروا دیں۔ چچا پہلے خاموش رہے، پھر بولے کیوں اس کی دشمن بنی ہوئی ہو؟ دیکھو میرے بھائی کا بیٹا ہے جس نے اپنی بیوی کو طلاق دی تھی، بس میں چاہتی ہوں اس کے ساتھ اس کا نکاح کر دیں۔ چچا بولے سلطانہ کیا قصور ہے بیچاری عروج کا؟ تمہارے بھائی کا بیٹا شرابی ہے، میں جانتا ہوں اسے، پہلی بیوی کو 2 بار قتل کرنے کی کوشش کی تھی، میں اس لیے رشتے سے راضی نہیں ہوں۔ چاچی غصے سے بولی تم سے پوچھ کیوں رہا ہے، بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے، بس میں کل ہی بلوا رہی ہوں، بھائی کو جلد سے جلد نکاح کروا دیں گے۔ جب عروج کو پتہ چلا تو وہ رو رو کر پاگل ہو رہی تھی، وہ جانتی تھی اس لڑکے کو شرابی تھا، اپنی پہلی بیوی کو بہت مارتا تھا۔ دن بھر روتی رہی، رات کو اسفن گھر آیا۔ عروج کہاں ہے؟ ارم نے بتایا کہ اپنے کمرے میں۔ عروج کے کمرے میں گیا۔ یہ کیا ہوا تم کو؟ تمہاری آنکھیں کیوں سرخ ہیں؟ عروج روتے ہوئے بولی اسفن مجھے کسی دارالمان چھوڑاؤ پلیز، چاچی جان میری اس شرابی ندیم سے شادی کروانا چاہتی ہیں۔ اسفن چونک کر بولا یہ کیا کہہ رہی ہو، وہ شرابی؟ اسفن پیار سے سمجھانے لگا عروج تم خود کو پریشان نہ کرو، میں ہوں نا، نہیں کرنے دوں گا شادی۔ عروج رو رہی تھی۔ اسفن پلیز مجھے نہیں کرنی شادی۔ اسفن نے ماں سے کہا امی پلیز اس بات کو یہی ختم کر دیں، میں اب تماشا مزید برداشت نہیں کروں گا۔ ماں غصے سے بولی میں کروں گی شادی۔ عروج کی تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے؟ اسفن غصے سے بولا امی پلیز اللہ کا واسطہ ہے تماشا نہ بنائیں۔ یہ کہہ کر اسفن گاڑی سٹارٹ کر کے گھر سے باہر چلا گیا۔ دوسرے دن ماموں ممانی ان کا بیٹا ندیم آئے تھے۔ عروج کو چچی کہنے لگی تیار ہو جاؤ عروج۔ عروج روتے ہوئے بولی چچی مجھے شادی نہیں کرنی۔ چچی چلا کر بولی نہیں کرنی تو میرے گھر سے نکلو۔ اتنے میں اسفند آیا۔ ماموں اور ممی کو دیکھ کر دماغ گھومنے لگا۔ اسفند ماں کو بولا امی آپ کو اللہ کا واسطہ ہے چھوڑ دیں ضد۔ ماں نے اسفند کو کہا میں سب جانتی ہوں۔ اتنے میں ماموں اور ممانی بھی آ گئے۔ ممانی بولی اسفند تم کو اتنی تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ چاچی بولی اسفند آج ہی نکاح ہوگا ندیم اور عروج کا۔ چاچا جان غصے سے آئے، چاچی کے منہ پر تھپڑ مارا۔ بکواس بند کرو سلطانہ، بس کر بس۔ جاننا چاہتی ہو اسفند کی کیا لگتی ہے؟ عروج بیوی ہے اس کی، دونوں میاں بیوی ہیں۔ سب حیران تھے یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ چاچا بولے میں جانتا تھا تم اس بیچاری کے ساتھ ایسا کرو گی، مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے، جب تم بانجے کی شادی پر گئی تھی میں نے ان دونوں کا نکاح کروا دیا تھا۔ عروج اسفند کے سینے سے لگ گئی۔ اسفند نے ماتھے پر بوسہ کیا بس میری جان اب رونا بند کرو۔ پھر ماں کی طرف دیکھ کر بولا امی آپ اگر عروج کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی تو میں عروج کو کل لے کر چلا جاؤں گا۔ عروج کا ہاتھ تھامے اسفند کمرے میں چلا گیا۔ اسفند پیار سے بولا عروج کل تمہارا رزلٹ آ جائے گا، کیا پڑھنا چاہتی ہو؟ داخلہ لے لینا۔ ماموں اور ممانی چلے گئے۔ ماں سمجھ گئی اس کی ضد ہنسا بستا گھر اجاڑ دے گی، سب سے معافی مانگنے لگی۔ چاچا بولے سلطانہ معافی اس سے مانگو جس پر ظلم کرتی رہی ہو۔ عروج نے مسکرا کر کہا چاچی پلیز آپ مجھے معاف کر دیں۔
چاچی نے پیار سے سر پر ہاتھ رکھا۔ چاچی نہیں، ماں کہا کرو مجھے۔ میری بچی، اسفل نے ثابت کر دیا تھا ہم سفر جس حال میں بھی ہو کبھی ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اپنی ہم سفر کے لیے لڑتا ہے، طلاق دے کر رسوا نہیں کرتا۔ جہاں ماں کا حقوق ہے وہاں بیوی کا بھی ہے۔ اے میرے معاشرے کے مرد، ساتھ نبھانا سیکھو، نہ کہ رشتوں کو توڑنا۔ اپنی ہم سفر کا ہاتھ تھاما کرو، جہاں وہ سچی ہے اس کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ اردو ہندی سٹوریز کے ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو دبا دے تاکہ ہماری آنے والی مزید نیو ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔